مولای صلی وسلم دا ایمان آبادا علی حبیبی کا خیر الخلق کلیہم منزہ عن شریک فی محاسنہ فجوہر الحسن فیہ غیر منقاسم محمد تاج رسل اللہ قاطبتن محمد صادق الاقوال والکلیم محمد ذکره روح لانفسنا محمد شکره فرد علی الامم ربی صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم اللہ تبارک و تعالی جل جلالہ و عم نوالہ و تم برہانہ و عظم شانہ و جل ذکرہ و عز اسمہ کی حمد و ثنا اور حضور سرور کائنات مفخر موجودات زینت بزم کائنات دستگیر جہاں غم گسار زماں سید سروراں حامی بے کساں قائد المرسلین خاتم النبیین احمد مجتبیٰ جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ واصحابہ وبارک وسلم کے دربار گوہربار میں ہدیہ درود و سلام عرض کرنے کے بعد السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. رب ذوالجلال کے فضل اور توفیق سے ماہ ربیع الاول شریف کے نہایت مقدس لمحات میں جمعۃ المبارک کے موقع پر ہمیں تحفظ عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم سیمینار میں شرکت کی سعادت حاصل ہو رہی ہے. میری دعا ہے خالق کائنات جل جلالہ قیامت تک عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے تسلسل کو عروج عطا فرمائے اور ہمیں رب ذوالجلال اس مقدس عمل کو ہر قسم کے خرافات سے محفوظ رکھنے کی توفیق عطا فرمائے. ہر چیز جس کے اندر شرعی طور پر فضیلت موجود ہے اور شرعی طور پر اس کے اندر فضل کمال اور حسن ہے اس کو قباحتوں سے محفوظ رکھنا بھی یوں ہی ضروری ہے جیسے اس کے فضائل کا تذکرہ